بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم المحمن نگہبان. جو کوئی اسے 29 بار پڑھے گا غم و اندوز اور ہر قسم کی پریشانیوں اور مصیبتوں سے بچا رہے گا. جو کوئی غسل کر کے اس اسم کو 100 بار پڑھے گا اس کا دل روشن اور پر نور ہو جائے گا اور اس کا شمار جنتیوں میں ہوگا. یاد رہے کوئی بھی عمل شروع کرے اول و آخر درود شریف ضرور پڑھیں. جزاک اللہ خیر. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.